अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी इस वीडियो को भी पसंद करेंगे, शेयर करेंगे और कमेंट्स बॉक्स में जाके मुझे ज़रूर कमेंट्स करेंगे, जिससे मैं अपने आप को मज़ीद बेहतर कर सकूँ। और नए आने वालों के लिए रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को टच करें ताकि और ऑल वीडियो पे टच करें ताकि मेरी सारी वीडियोस बासामनी आप लोगों तक पहुंच सके। और कमेंट्स बॉक्स में जाके ज़रूर कमेंट्स करें, जिससे मेरी रहनुमाई होती है। जनाब, आज मेरे पास एक और तहरीर आई है और वैसे आजकल इसका रुझान तो बहुत कम हो गया, बल्कि तकरीबन ख़त्म हो गया। लेकिन खुदारा आप खुसूसन मैं यंग जनरेशन को कहूँगा कि आप लोग इस तरफ आएँ और बग़ैर बजाय फजूल वक्त ज़ाया करने के अपने आप को मशगूल करें, और ये अन्नी का भी बास बनेगी। देखें, सबसे पहले जो बच्चा अपने झिझकने पे काबू डाल लेता है और बोलता है, चाहे अच्छा बोले चाहे बुरा बोले, पहले बुरा बोलेगा फिर वो जाके अच्छा बोलेगा। जो झिझकेगा जी लोग क्या कहेंगे, वो कभी ज़िंदगी में कामयाब नहीं हो सकता। क्योंकि वो सियाने कहते हैं सबसे मुश्किल जो होता है वो पहला स्टेप होता है। जब बच्चा पहला स्टेप उठा लेता है उसमें खुद एतमादी आ जाती है और फिर वो आगे चलना शुरू हो जाता है। ये तो आप लोगों से अक्सर का तजर्बा भी हुआ होगा। छोटे बच्चों को शुरू बिल्कुल अर्ली स्टेप जो होते हैं, वो उठता है चलता है गिरता है, उठता है चलता है गिरता है, वो यानी आहर वो चलना शुरू कर देता है। तो ये बेसिकली एक जो तहरीर है ये एक लिखने वालों के लिए है। लिखारी या ब्लॉगर कैसे बना जाए, तो इस पे है। तो लिखने वाले ने लिखा है जी, अगर आपको लिखने की चाह है तो किसी राह का इंतज़ार ना कीजिए। कलम, कागज़ या मोबाइल की स्क्रीन और सोशल मीडिया काफ़ी है। लिखना शुरू कर दें। ये कुछ टिप्स हैं। टिप्स क्या लर्निंग है, आपसे भी शेयर करता हूँ। आप भी कुछ शामिल करना चाहें तो कमेंट्स में अपना इजहार ख्याल कर सकते हैं। ये मत सोचें कौन पढ़ेगा और कितने पढ़ेंगे। लाइक्स, कमेंट्स या शेयर कितने आए, लिखें सिर्फ अपने लिए, अपने ख्यालात को अदम से वजूद में लाने के लिए। वो तहरीर जिसे कोई नहीं पढ़ता वो फिर भी तहरीर ही कहलाती है। उर्दू या इंग्लिश या इलाकाई ज़बान, जिस ज़बान में आप बात कहते हैं या करते हैं, अपना माजी और ज़मीर समझाने में आसान है। लिखना शुरू कर दें। कोशिश करें ऐसा लिखें जैसे आप बात करते हैं, सीधा साधा, साफ और टू द पॉइंट। यानी अगर आप पंजाबी बोलते हैं, आप सिंधी बोलते हैं, आप पश्तो बोलते हैं, तो आप उसमें लिखें। जिसमें ज़्यादा आसानी से आप बात समझा सकते हैं उसे प्रेफर करें, क्योंकि आप बड़ी आसानी से बात जो है ना समझा देंगे। तहरीर को गैर ज़रूरी तवालत, बनावट या कसाफत से पाक रखें। जहाँ हो सके तमहीद को नज़रअंदाज करें। ज़रूरी नहीं कि बहुत मुश्किल या मोटे अल्फाज लिख कर डालेंगे। बमा कोई दो चार इशार तो ही तहरीर अच्छी बनेगी। अच्छी तहरीर अपनी बेसाख्तगी और रवानी की वजह से ही अच्छी कहलाती है। बाकी निदरत ख्याल या फ़िक्रों की काट वक्त के साथ निकलती है। यानी वक्त के साथ साथ तजर्बा आता जाता है बंदे को। मुताला हर किस्म का लिखने के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आपने ज़िंदगी में 200 किताबें नहीं पढ़ लिखी तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप आज से शुरू कर सकते हैं। सिर्फ एक किताब से बेशुमार ऑनलाइन दस्तियाब हैं, PDF, ई बॉक्स, ख़ास तौर पर इस ज़बान में जिस ज़बान में आप लिखना चाहते हैं। और कोशिश करें मुख्तलिफ और मसनू मुतालिया हो। फ़िक्शन, नॉन फ़िक्शन, अदब, तारीख़, समाजियात, नफ्सियात, सियासत, हत्ता के डाइजेस्ट वगैरह भी उर्दू में लिखने वालों के लिए। कहीं से पुराने शुमारे मिले तो सब रंग का मुताला बहुत ही फ़ायदा मंद है। ऑनलाइन भी शुमारे मिल सकते हैं। साथ कोशिश करें कि रोज़ का एक अखबार बेशक ऑनलाइन पढ़ लें या सुर्खियाँ देख लें, और अदारा कालम ज़रूर पढ़ लें। इस तरह बहुत सी इंग्लिश उर्दू वेबसाइट्स हैं, ब्लॉगिंग वगैरह और
اچھے سوشل میڈیا لکھاریوں کی ان کو ضرور پڑھیں یا سوشل میڈیا پر فالو کریں۔ اچھی موویز، ڈراموں اور سیریز یا سیزن وغیرہ کا دیکھنا بھی سوچ کو اپ گریڈ کر سکتا ہے۔ لوکل نیوز چینلز کو دیکھنے سے پرہیز ہی کریں، بشمول ٹاک شوز، لوگوں سے ملنا، اہل علم کے ساتھ جہاں نشست کا موقع ملے ضرور سیکھیں۔ یوٹیوب وغیرہ تو ہے ہی، وگرنہ ایک کلک پر ہزاروں لیکچرز موجود ہیں۔ اس چیز کی فکر نہ کریں کہ آپ کی گرامر بہت ٹھیک نہیں، بہت زیادہ جملے بنانے نہیں آتے۔ آہستہ آہستہ لکھتے لکھتے اور پڑھتے پڑھتے بہتری آ جائے گی۔ کہیں تحریر بھیجتے ہیں اور وہ پلیٹ فارم اس کو منع کرتا ہے تو دل چھوٹا یا خفا مت کریں، اس کو اپنے پیج یا پروفائل پر لگائیں۔ اپنی تحریر میں سے کوشش کریں میں نہ ہی آئے، میں کی تکرار، اور اس کے علاوہ اپنی تعریف سے گریز کریں۔ اس طرح مذہبی، گروہی، جنس، ذات پات، مسلک اور لسانیت صبائیت کے تعصب سے نکل کر ایشو یا پوائنٹ پر جائز رائے یا تجزیہ پیش کریں، اور پیش کرنے کے دوران یا بعد اس کو کبھی حتمی یا آخری حقیقت مت سمجھیں۔ اپنے خیالات کو بھی جامد نہ ہونے دیں، ہمیشہ طالب علمانہ سوچ رکھیں اور مزید اور بہتر سوچ اور نظریات کی جانب سفر جاری رکھیں۔ تحریر میں طنز سے گریز کریں۔ ایک استاد کے بقول کے طنز دو دھاری تلوار ہوتی ہے، بہت سوچ کر بہت شائستگی سے طنز کریں، ذاتیات کو بالکل ٹارگٹ نہ کریں۔ غصہ، جھنجھلاہٹ تحریر میں نہ ہی ظاہر ہو بہتر ہے۔ لنڈے کے لبرل، دیسی، بدو، پاکستانی، فلانا ایجنٹ، غدار، پٹواری، یوتھیا، اس قسم کے الفاظ گالی نہ ہی ہوں تو ایک قسم کا بھرا پستول ہے، ان کو تحریر میں داغنے سے پرہیز کریں۔ ہاں، تحریر کو پر مزاح یا شگفتہ بنانے میں کوئی حرج نہیں، لیکن لطیف پیرائی میں کسی کی تحریر کاپی نہ کریں، نہ خیال، نہ کوئی حصہ اس ایشو یا آئیڈیل یا موافقت یا مخالفت۔ اپنی بات اپنے الفاظ میں بیان کریں، کسی کا کچھ کوٹ کریں تو نام یا ریفرنس دیں، کسی کی پوسٹ کاپی کر کے اپنی وال پہ شیئر کریں تو اس کا نام ضرور لکھیں، یہ بھی تقویٰ ہے۔ محض لوگوں کو خوش کرنے عوامی پذیرائی یا چلتی کا نام گاڑی پر سوار مت ہوں۔ اپنی رائے، اپنے دل کا فیصلہ اور اپنی سمجھ میں جو آئے اس پر لکھیں، چاہے آپ کے قریب ترین لوگ، فیملی، رشتہ دار اور دوست ہی اس بات یا نقطہ نظر کی مخالفت کیوں نہ ہو۔ ہاں، جب لکھیں اپنے پورے علم اور ایمانداری سے لکھیں اور عاجزی اور اخلاقیات کا دامن ہاتھ سے مت چھوڑیں، اور ضروری نہیں کہ ہر موضوع پر لازمی لکھا جائے اور ہر جگہ رائے دی جائے، لیکن جو لکھیں اگر اس میں کوئی خیر ہے یا کوئی ڈیٹا تو پورا ریفرنس دیں، تجزیہ کریں، سورس چیک کریں اور بہت تسلی سے پھر اس کو شامل کریں۔ بیٹھے بیٹھے سویپنگ سٹیٹمنٹ نہ دیں، کوشش کریں آپ کے لکھے سے کوئی ایشو ہائی لائٹ ہو، کسی احتجاج کو زبان ملے، کسی کی ذات کو فائدہ ہو، کسی کو آسانی عطا ہو، کسی کو سکون یا خوشی حاصل ہو، یا اس کے علم اور معلومات میں اضافہ ہو۔ کسی تحریر لکھنے کا کوئی نہ کوئی مقصد ہونا چاہیے۔ یاد رکھیں، ٹائپنگ کی صلاحیت اور لفظوں کا ڈھیر تحریر نہیں ہوتا۔ باقی بچپن میں کسی درسی کتاب میں ایک شعر پڑھا تھا، وہ سب شاید خوش خطی پر، لیکن آخر ایک فارسی شعر لکھا تھا جو لکھنے کے اس عمل میں آپ کی بھی مدد کر سکتا ہے، پس مستقل مزاجی ضروری ہے۔ گر تمی خوابی کے باشی خوش نویس، میں نویس سو می نویس و میں نویس۔ اگر تو چاہتا ہے خوبصورت لکھنے والا بن جائے تو لکھتا رہ۔ پس از تحریر اور ہاں تحریر کو پوسٹ کرنے سے پہلے 2-3 دفعہ ضرور پڑھ لیں، کہیں کوئی فقرہ نامکمل
کہیں کوئی ٹائپنگ کی غلطی، کوئی کوما، فل سٹاپ یا پھر اس طرح کوئی پوائنٹ بھی بھول سکتے ہیں۔ تو پروف ریڈنگ ضروری، اگر خود سے اپنی ہی تحریر 2 یا 3 دفعہ نہیں پڑھی جا رہی تو یاد رکھیں قاری سے تو ایک دفعہ بھی نہیں پڑھی جا سکتی۔ امید ہے نو آموز یا ابھی لکھنے کے خواہش رکھنے والے بہت سے لوگوں کی الجھن میں کچھ کمی واقع ہوئی ہوگی۔ باقی آپ کے ذہن میں جو سوال ہوں آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، آسانیاں عطا فرمائے، آمین۔ نوید تاج غوری، جناب میں نے آپ کا نام بھی لے لیا کیونکہ آپ نے بہت ہی اچھی تحریر لکھی، آپ نے بہت ہی اچھا نئے لکھنے والوں یا نئے ویڈیوز بنانے والوں کو بھی گائیڈ کیا۔ ایک بندے کے اندر خوف ہوتا ہے بعض کا، وہ بہت کچھ کہنا چاہتا ہے، بہت کچھ کرنا چاہتا ہے، لیکن بات وہی لوگ کیا کہیں گے، اور بھاڑ میں جائیں لوگ بھی۔ ہاں، صرف پوزیٹیو تحریر ہونی چاہیے، پوزیٹیو ویڈیو ہونی چاہیے، جس میں کوئی ویڈیو دیکھے یا تحریر پڑھے تو اس کی اصلاح ہو، اصلاحی تحریر ہونی چاہیے۔ میں ہمیشہ کافی آپ کے سامنے میں بتاتا ہوں کہ مجھے تحریر آئی ہے، اور نوید صاحب بہت مہربانی، آپ نے مجھے گائیڈ کیا۔ آگے سے انشاءاللہ میں اس رائٹر کا نام بھی لوں گا، لازمی لوں گا۔ اب میں اپنی یہ ایک حصہ بنا لیا ہے اس کا کہ جس کی تحریر ہو کم از کم اس کے ساتھ ناانصافی نہ ہو، میں ضرور اس کا نام بھی لوں گا۔ اور شکریہ تو ویسے میں ادا کرتا ہوں ان لوگوں کا جو مجھے تحریریں بھیجتے ہیں، یا کالم سے یا کوئی تحریر میں اٹھاتا ہوں وہ میں اس کی ویڈیو بنا لیتا ہوں۔ اور جو اچھی تحریر ہوتی ہے، جس سے کسی کو سبق ملے، جس سے کسی کو فائدہ ہو، میں وہ تحریریں اٹھاتا ہوں۔ تنقید برائے تنقید والی تحریریں نہیں اٹھاتا۔ اور امید ہے جناب آپ یہ نوید تاج غوری صاحب کی یہ تحریر جو میں نے آج اپنی اس ویڈیو میں پیش کی آپ لوگوں کو پسند آئے گی۔ کمنٹس باکس میں ضرور رائے دیجیے گا، اور انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔